बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम बात करेंगे कानून की ताबीर व तशरीह से मुताल्लिक यानी इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैच्यूज़ के बारे में। और सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि अगर सिंपल वर्ड में मैं कानून की ताबीर व तशरीह के ऊपर बात करूं तो इसका मीनिंग है अंडरस्टैंडिंग हाउ कोर्ट एक्सप्लेन एंड अप्लाई लॉ। इसमें हम सबसे पहले जो है वो इंट्रोडक्शन के ऊपर बात करते हैं। यानी यहाँ पर जो दो वर्ड यूज हुए हैं, एक वर्ड जो है वो स्टैचू है और दूसरा वर्ड जो है वो इंटरप्रिटेशन है। तो इनका मतलब क्या है? स्टैचू का मतलब क्या है और इंटरप्रिटेशन जो है इसका मतलब क्या है? स्टैचू मीन्स रिटन लॉ मेड बाय लेजिस्लेचर पर अपना पार्लियामेंट और असेंबली। यानी स्टैचू का मतलब है, स्टैचू से मुराद है एक तहरीरी कानून, जो कानून साज इदारे लेजिस्लेचर जो हैं, जिसमें पार्लियामेंट और सूबाई असम्बलियां आ जाती हैं, वो इसको क्या करती हैं, बनाती हैं। आम तौर पर ये वो कानून होता है जो हमें बताता है या जो आवाम को ये बताता है कि कौन सा काम करना जायज़ है, कौन सा काम करना मना है। साथ ही ये लोगों के हकूक और फ़राइज़ जो हैं, ड्यूटीज़ जो हैं, उनकी भी वजाहत करता है। तो इसलिए लिखा गया, इट टेल्स अबाउट what they can or cannot and give rights and duties। ये हमें बताता है कि लोग जो हैं उनको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और उनके हकूक व फ़राइज़ जो हैं वो क्या हैं। मैं अगर एग्जांपल देता हूँ इसको समझाने के लिए कि अगर असेंबली में ये कानून बनाया जाए कि कोई शख्स बगैर लाइसेंस के गाड़ी नहीं चला सकता, तो ये एक क्या होगा, ये एक स्टैचू है। ये कानून आवाम को एक जिम्मेदारी यानी कि लाइसेंस लेना और लाइसेंस लेने के अलावा जो है एक पाबंदी, बगैर लाइसेंस गाड़ी ना चलाना जो है वो मुहैया करता है। समटाइम्स वर्ड्स आर अनक्लियर और डोंट फिट न्यू सिचुएशन। अब बाज़ औक़ात क्या होता है, जब कानून जो है उसके पीछे कुछ लाहे अमल होते हैं, कुछ रीजंस होती हैं। जब कानून पहले से लिखा गया हो ना, तो उसमें कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनकी वजाहत जो है वो ज़रूरी है, जिनकी एक्सप्लेनेशन जो है वो ज़रूरी होती है। सो कोर्ट इंटरप्रेट द लॉ, एक्सप्लेन एंड अप्लाई इट एज लॉ मेकर्स मींट। तो फिर कोर्ट का ये फ़र्ज़ है कि वो क्या करे, वो कानून को जो है वो किसकी तरफ लेकर आए, वो कानून को जो है बेसिकली जिस मीनिंग पर्पस के तहत बनाया गया है वो पर्पस जो है वो लोगों को बताए और उसको कंप्लीटली जो है वो इंटरप्रिटेशन की तरफ लेकर आए। इंटरप्रिटेशन बेसिकली फाइंडिंग एंड अप्लाइंग अ रियल इंटेंशन ऑफ द लेजिस्लेचर। इंटरप्रिटेशन जो है ये बेसिकली लोगों को कानून की हकीकत से जो है वो आगाह करना है। मैं यूं कहूं कि जब कानून पहले से लिखा हुआ मौजूद है, अब सवाल ये पैदा होता है तो फिर तशरीह या ताबीर की ज़रूरत क्यों पेश आती है। देखें, कभी भी कानून के अल्फाज या तो गैर वाज़े होते हैं, कभी कभी जो है ना कानून के अल्फाज गैर वाज़े होते हैं, या ऐसी नई सूरत हाल जो है वो पैदा हो जाती है जो कानून बनाते वक्त तसव्वुर में नहीं थी। मैं एग्जाम्पल देता हूँ। अगर कानून में लिखा हुआ है कि पार्क में कोई गाड़ी दाखिल नहीं होगी, तो सवाल ये पैदा होता है कि गाड़ी से मुराद क्या लिया गया है। क्या साइकिल और इलेक्ट्रिक स्कूटर भी गाड़ी में शामिल है? ऐसे मौके पर अदालत फैसला करती है कि इस लफ्ज गाड़ी का, व्हीकल का बेसिकली मतलब क्या है। और कानून साज असेंबली जो है वो बेसिकली असल इदारा है इंटेंशन का, जो क्या करता है, जो अमल में लाता है इसको, यानी कि इस कानून को इम्प्लीमेंटेशन की तरफ लाता है, यानी इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैचू करता है, कानून की ताबीरो तशरीह करता है। अब यहाँ से एक बात क्लियर हुई, और वो बात ये है कि तशरीह का जो मकसद है वो ये है कि कानून को उस अंदाज में समझा और लागू किया जाए जिस तरह कानून बनाने वाले ने चाहा था। फर्ज करें कानून कहता है जो शख्स जानवरों को अजियत दे उसको सजा दी जाएगी। अब अगर कोई इलेक्ट्रॉनिक रोबोट जानवर पर जुल्म करे, यानी वो हकीकी जानवर तो नहीं है, तो अदालत ये देखेगी कि कानून का मकसद क्या था। क्या मकसद हैवानों को तकलीफ से रोकना था, या अगर हाँ
تو پھر قانون صرف زندہ جانوروں پر جو ہے وہ لاگو ہوگا، وہ جو ہے روبوٹ وغیرہ کے اوپر لاگو نہیں ہوگا۔ اور یہی تشریح جو ہے وہ بیسیکلی کہلاتی ہے کہ لفظ نہیں بلکہ قانون میں استعمال ہونے والے لفظوں کا مقصد جو ہے وہ سمجھنا یہ ضروری ہے۔ اگر میں آپ لوگوں کو اسٹیچو آف انٹرپریٹیشنز کو آسان الفاظ میں بتاؤں تو یوں کہوں گا کہ قانون کی تعبیر و تشریح سے مراد یہ ہے کہ قانون کے اصل مفہوم اور قانون ساز ادارے کو سمجھنا اور اسے اس نیت سے لاگو کرنا جس نیت کے تحت جو ہے وہ بنایا گیا ہے، جس نیت کے تحت وہ بنایا گیا ہے تو اسی نیت سے اس کو کیا کرنا، لاگو کرنا جو ہے یہ ضروری ہے۔ اس کے بعد ہے واٹ از اسٹیچو۔ بیسیکلی اسٹیچو سے مراد کیا ہے؟ تو یاد رکھیے گا اسٹیچو بیسیکلی وہ تحریری، وہ فارمل ریٹن لا ہے جو قانون ساز ادارہ یعنی پارلیمنٹ یا صوبائی اسمبلی جو ہے وہ منظور کرتی ہے، اور یہ قانون عوام کے لیے بنایا جاتا ہے تاکہ سب کو پتہ ہو کہ کیا کرنا جائز ہے اور کیا کرنا جو ہے وہ منع ہے۔ یعنی اے اسٹیچو از فارمل ریٹن لا، فارمل ریٹن لا، اور یہ اپلائی ہوتا ہے مینی پیپلز پر، ایوری ون جو ہے مسٹ فالو اٹ، تو ہر ایک کو کیا کرنا چاہیے، اس کو جو ہے وہ فالو کرنا چاہیے۔ اب میں آپ کو اگر اسٹیچو کی کچھ خصوصیات کی طرف لے کر چلوں تو یہ باقاعدہ ایک تحریری قانون ہوتا ہے، کوئی زبانی روایت نہیں ہے بلکہ لکھا ہوا، منظور شدہ اور شائع شدہ جو ہے وہ قانون ہے۔ جیسے پاکستان پینل کوڈ جو ہے PPC یہ ڈیفائن کرتی ہے، ایک تحریری قانون ہے جو پارلیمنٹ نے بنایا اور سرکاری گزٹ میں جو ہے وہ شائع ہوا۔ اسی طریقے سے کوڈ آف کرمنل پروسیجر جو ہے، یہ پروسیس آف کرمنل ٹرائل جو ہیں ان کے بارے میں ہے، اور عام طور پر انکم ٹیکس لا جو ہے یہ ٹیکسیشن سے متعلق ہے۔ یہ قانون اسٹیچو جو ہے یہ جنرل نیچر رکھتا ہے، یعنی اسٹیچو کسی ایک شخص یا ایک واقعے کے لیے نہیں ہوتا بلکہ پوری عوام یا متعدد حالات پر جو ہے وہ لاگو ہوتا ہے۔ مثلا PPC میں قتل، چوری، ڈاکہ، جھوٹ جو ہے ان کو ایکسپلین کیا گیا ہے کہ ان کے پیچھے کیا کیا جو ہے وہ سزائیں ہوں گی۔ یہ سب جرائم عام طور پر عوام پر جو ہے وہ لاگو ہوتے ہیں، کسی خاص شخص کے اوپر جو ہے وہ لاگو نہیں ہوتے۔ یعنی عوام میں جو قتل کرے گا تمام کی سزا اسی حساب سے ہوگی، جو چوری کرے گا اسی حساب سے ہوگی، جو ڈاکہ کرے گا اسی حساب سے ہوگی، جو جھوٹا بیان دے گا اسی حساب سے ہوگی۔ عام طور پر یہ جو قانون ہے یہ بیسیکلی بائنڈنگ کرتا ہے، پابند ہوتا ہے۔ اسٹیچو پر ہر شہری جو ہے اس کو عمل کرنا لازم ہے۔ کوئی بھی شہری جو ہے چاہے وہ عام شہری ہو یا سرکاری ملازم ہو اس قانون سے بالا تر نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص سپوز کریں ٹیکس نہیں دیتا تو وہ انکم ٹیکس لا جو ہے کے تحت قانونی سزا کا مستحق ہوگا، اس لیے قانون جو ہے وہ سب پر برابر لاگو ہوگا۔ یہ آئین کانسٹیٹیوشن کے تابع ہوتا ہے۔ کوئی بھی اسٹیچو آئین پاکستان یعنی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان سے بالا تر نہیں ہو سکتا۔ اگر کوئی قانون آئین کے خلاف ہو تو عدالت اسے کیا کرتی ہے، انویلڈ یعنی کالعدم قرار دے دیتی ہے۔ میں ایگزامپل دیتا ہوں، اگر اسمبلی ایسا قانون بنائے جو کسی شہری کے بنیادی حقوق فنڈامنٹل رائٹس کو ختم کرے تو سپریم کورٹ اسے آئین سے کیا قرار دے گی، تصادم قرار دے کر منسوخ کر سکتی ہے۔ اسی طرح پاکستان میں اسٹیچو کی اگر میں کچھ ایگزامپلس کی طرف آپ کو لے کر چلوں تو اس میں پاکستان پینل کوڈ جو ہے یہ کرائم اینڈ پنشمنٹ، جرائم اور سزاؤں کی وضاحت کرتا ہے۔ جیسے اگر کوئی بندہ قتل کرے گا تو کون سا دفعہ جو ہے کون سا سیکشن نافذ ہوگا، 302 302 کے تحت اس کو جو ہے وہ سزا دی جائے گی۔ اگر کوئی چوری کرے گا تو 378 جو ہے دفعہ نافذ ہوگا، سیکشن 378 کے تحت جو ہے کاروائی ہوگی۔ اگر کوئی جھوٹا بیان دے گا تو پھر سیکشن 193 کے مطابق جو ہے وہ کاروائی ہوگی۔ اسی طرح کوڈ آف کرمنل پروسیجر جو ہے CRPC یہ بیسیکلی پروسیس آف کرمنل ٹرائلز کے بارے میں ہے، یعنی یہ قانون بتاتا ہے کہ مجرمانہ مقدمات کرائم ٹرائلز سے جو ہے ٹرائلز وہ عدالت میں کیسے چلائے جائیں گے، یعنی پولیس، تفتیش، گرفتاری، عدالت کا طریقہ کار، اپیل، ضمانتیں، تو ان سب کو جو ہے وہ CRPC کے اندر جو ہے وہ ایکسپلین کیا گیا ہے۔ مثال دیتا ہوں، اگر کسی پر جرم لگے تو اس کے مقدمے کا عمل جو ہے ٹرائل پروسیجر جو ہے وہ CRPC کے مطابق ہوگا۔
इसी तरह इनकम टैक्स लॉ है, तो ये कानून ये तय करता है कि किसको टैक्स कितना देना है। अगर कोई टैक्स ना दे तो उसके खिलाफ कार्रवाई क्या होगी। अगर कोई बिजनेसमैन अपनी आमदनी छुपाता है तो फिर इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 के तहत जो है वो जुर्माना और सजा होगी। मैं अगर एक वर्ड में अपनी बात को वाइंड अप करना चाहूं तो मैं यूं कहूंगा कि स्टैच्यू वो तहरीरी कानून है जो पार्लियामेंट या असेंबली जो है मंजूर करे और सब पर जो है वो लागू हो और आइन के जो है वो ताबे हो। अब हाउ स्टैच्यू वर्क, तो स्टैच्यू जो है वो वर्क कैसे करता है, तो इसको वर्क करने के लिए 3 ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट जो है वो इन्वॉल्व होते हैं। रियासत के 3 अहम इदारे, उनमें एक लेजिस्लेचर है जो लॉ को बनाता है, एक एग्जीक्यूटिव है जो इन्फोर्स द लॉ, जो लॉ को इन्फोर्स करवाता है, और एक जो है जुडिशरी है जो क्या करती है, इंटरप्रेट द लॉ, जो लॉ की इंटरप्रिटेशन करती है। मैं यूं कहूं कि सबसे पहले कानून साज इदारा लेजिस्लेचर क्या करता है, कानून बनाता है। ये इदारा वो है जो नया कानून यानी स्टैच्यू बनाता है। पाकिस्तान में ये काम पार्लियामेंट यानी नेशनल असेंबली प्लस सेनेट और इसके अलावा सूबाई असेंबली जो है वो भी क्या करती हैं, मिलकर करती हैं। मसलन अगर हुकूमत फैसला करे कि ड्रग जो स्मगलिंग है इसको रोकने के लिए सख्त कानून बनाना है तो पार्लियामेंट ड्रग कंट्रोल एक्ट जो है वो क्या करेगी, मंजूर करेगी। इसी तरह इनकम टैक्स लॉ, मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस वगैरह भी कानून साज इदारे बनाते हैं। याद रखें, कानून बनाना सिर्फ कानून साज इदारे का काम है, कोई और इदारा जो है वो कानून नहीं बना सकता। जबकि अगर मैं एग्जीक्यूटिव इंतजामिया की तरफ बात करूं तो इंतजामिया इन्फोर्स द लॉ, ये कानून को नाफिज करने वाले जो लोग होते हैं वो इसमें आते हैं। जब कानून बन जाता है तो इस पर अमल दरामद कराने की जिम्मेदारी इंतजामिया की होती है, यानी पुलिस है, रेवेन्यू है, FBI है, जिली हुकूमतें हैं और दीगर सरकारी महकमे हैं, ये सारे उस कानून को अमली तौर पर जो है वो नाफिज करते हैं। याद रखें, पार्लियामेंट ने अगर ट्रैफिक कानून बनाया है तो इस पर अमल कराने की जिम्मेदारी ट्रैफिक पुलिस की होगी। अगर टैक्स कानून बना है तो इसको नाफिज करने वाला इदारा जो है FBR यानी फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू होगा। याद रखें, इंतजामिया का काम कानून बनाना नहीं बल्कि कानून को नाफिज करना जो है ये उनके जुमरे में आता है। और जुडिशरी जो अदलिया है इसका काम है कानून की तशरीह करना। जब किसी कानून पर इख्तलाफ या तनाज़ा पैदा हो जाए, मसलन कोई शख्स कहे मुझे इस कानून के तहत सजा नहीं होनी चाहिए, तो फैसला करना जो है वो अदालतों का, कोर्ट्स का काम है। अदालतें कानून के अल्फाज और मकसद को देखकर जो है वो तशरीह करती हैं, इंटरप्रिटेशन करती हैं। मैं अगर एग्जांपल देना चाहूं कि अगर कोई कानून कहता है कि पार्क में गाड़ी दाखिल नहीं होगी और कोई शख्स इलेक्ट्रिक स्कूटर ले जाए तो अदालत फैसला करेगी कि क्या ये जो इलेक्ट्रिक स्कूटर है ये भी गाड़ी के जुमरे में आता है कि नहीं आता, और इसी बेस पर जो है इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैच्यू होगा, यानी कि कानून की तशरीह जो है वो पॉसिबल होगी, कानून की तशरीह जो है वो अमल में लाई जाएगी। गवर्नमेंट मेक रूल्स एंड फॉर्म्स टू अप्लाई द लॉज। बेसिकली कानून बनने के बाद जो हुकूमत है वो क्या करती है, वो कवायद व फॉर्म जो है वो बनाती है, यानी अक्सर कानून बनने के बाद हुकूमत इस कानून को अमली शक्ल देने के लिए मजीद कवायद, जवाबित और फॉर्म्स जो हैं वो जारी करती है। जैसे एक कानून है इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001, जब हुकूमत ने इसको बनाया तो इसके जो कवायद हैं वो इनकम टैक्स रूल्स 2002 में बताए। इसी तरह फॉर्म में फॉर्म A आता है, फॉर्म B आता है, जो टैक्स जमा कराने के लिए इस्तेमाल होते हैं। ये सब असल कानून के तहत बनते हैं ताकि आवाम को मालूम हो कि कानून पर अमल कैसे करना है। और कोर्ट्स लेटर इंटरप्रेट बोथ लॉस एंड रूल्स इन द डिस्प्यूट। लेकिन जब अगर कोई इख्तलाफ हो जाए, जब कोई शख्स कहे कि ये कायदा या फॉर्म कानून के खिलाफ है, तो फिर फैसला किसके पास जाएगा, तो फिर फैसला जो है वो अदालत करेगी। अदालत देखेगी कि क्या ये कायदा असल कानून स्टैच्यू के मुताबिक है, क्या इससे किसी के हकूक मुतासर तो नहीं हो रहे। अगर खिलाफ हो तो अदालत उसे क्या करार देगी, इनवैलिड करार देती है, यानी कि कालादम करार देती है। मैं सिंपल अंदाज में यूं बताना चाहता हूं कि बेसिकली 3 बड़े इदारे हैं, जिनमें एक लेजिस्लेचर कानून साज इदारा
دوسرا انتظامیہ اور تیسرا عدلیہ۔ قانون ساز ادارہ قانون بناتا ہے اور اس میں پارلیمنٹ جو ہے وہ آ جاتی ہے، اور انتظامیہ قانون نافذ کرتی ہے، اس میں پولیس، ایف بی آر وغیرہ کا عملہ جو ہے وہ آ جاتا ہے۔ اسی طرح قانون کی تشریح اور تنازعات کا فیصلہ جو ہے یہ عدالتیں کرتی ہیں، اور یہ عدلیہ جو ہے وہ اس کے لیے بہتر سمجھی جاتی ہے۔ میں اگر اس کو ایک لائن میں وائنڈ اپ کروں تو یوں کہوں گا کہ قانون کو بناتی پارلیمنٹ ہے، نافذ حکومت کرتی ہے، اور سمجھاتی جو ہے وہ عدالت ہے۔ اب نیکسٹ ہے ہمارا وائی انٹرپریٹیشن از نیڈیڈ، قانون کی تشریح کی ضرورت کیوں پیش ہے؟ آخر کیا وجہ ہے کہ ہم عدالتیں کیا کرتی ہیں؟ قانون کی انٹرپریٹیشن کرتی ہیں، قانون کی تشریح کرتی ہیں، یعنی جج حضرات کو قانون کو دوبارہ سمجھنے اور وضاحت کرنے کی کیا حاجت ہوتی ہے؟ تو اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آخر اس کے پیچھے ریزن کیا ہے۔ تو سب سے پہلی ہے کہ کورٹ انٹرپریٹ دا لا بیکاز ورڈ may have multiple meanings. Law maker make mistakes or leave gaps. اکثر قانون میں استعمال ہونے والے الفاظ ورڈز ایسے ہوتے ہیں جن کے ایک سے زیادہ میننگ ہوتے ہیں، اس لیے عدالت کو یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ قانون ساز لیجسلیچر نے اصل میں کیا مطلب، کیا مراد جو ہے وہ اس سے لیا ہے۔ لیجسلیچر نے بیسیکلی اس سے کیا مراد لیا ہے، کیا مطلب جو ہے وہ اس سے کریٹ کیا ہے۔ اگر قانون میں لکھا ہو نو وہیکل الاؤ ان دا پارک، تو پھر وہیکل کا مطلب کیا صرف کار ہے؟ کیا موٹر سائیکل، رکشا اور اس کے علاوہ جو ہے سائیکل، اسکوٹر جو ہے وہ بھی شامل ہیں؟ تو یہ فیصلہ عدالت کرے گی، یہی جو ہے وہ بیسیکلی کیا ہے، انٹرپریٹیشن ہے۔ جیسے موٹر وہیکل آرڈیننس میں لفظ وہیکل کی تشریح عدالت نے کی ہے کہ اس میں موٹر سائیکل بھی شامل ہے، کیونکہ وہ بھی انجن سے چلتی ہے۔ اس کے بعد جو بیسیکلی لا میکرز ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، بعض اوقات قانون بناتے وقت یہ لا میکر جو ہیں، قانون ساز ادارے جو ہیں، کچھ چیزیں بھول جاتے ہیں یا ان کی وضاحت نہیں کرتے، اس سے لیے گیپ یا ایمبیگیوٹی جو ہے وہ رہ جاتی ہے، اور اس کو ہم ایمبیگیوس کے نام سے جو ہے وہ جانتے ہیں۔ دیکھیں، اگر قانون میں لکھا ہے ہر طالب علم کو امتحان دینا لازمی ہے، مگر یہ نہ بتایا جائے کہ غیر حاضری یا بیماری کی صورت میں کیا ہوگا، تو عدالت کو یہ خلا پر کرنے کے لیے قانون کی تشریح کرنی پڑے گی۔ میں اگر اس کی ایک اور ایگزامپل دوں کہ کئی بار الیکشن لاز میں ایسے ابہام آ جاتے ہیں جنہیں الیکشن ٹریبیونل جو ہیں یا عدالتیں جو ہیں وہ واضح کرتی ہیں، تاکہ قانون کے مقصد کے مطابق جو ہیں وہ فیصلے کیے جا سکیں۔ اسی طرح سوسائٹی چینجز بٹ لاز سٹیز سیم، ڈفرینٹ لاز میں کانفلکٹ، یعنی معاشرہ بدلتا رہتا ہے لیکن قانون پرانا رہ جاتا ہے۔ قانون ایک بار بن جائے تو وہ کئی سالوں تک نافذ رہتا ہے، لیکن زمانہ بدل جاتا ہے، نئی ٹیکنالوجی، نئے مسائل، نئے رواج۔ اس وقت عدالتوں کو پرانے قانون کو نئے حالات کے مطابق جو ہے وہ سمجھنا پڑتا ہے۔ جیسے ٹیلی گراف ایکٹ 1885 میں کمیونیکیشن کا ذکر ہے۔ آج زمانہ بدل گیا، اب کمیونیکیشن صرف تار یا فون نہیں بلکہ ای میل ہے، واٹس ایپ ہے، سوشل میڈیا ہے، اس کے ذریعے سے ہوتی ہیں۔ لہٰذا عدالتیں اس لفظ کی جدید تشریح کرتی ہیں تاکہ قانون جو ہے وہ مؤثر رہے۔ جیسے سائبر کرائم ایکٹ بننے سے پہلے عدالتیں پرانے یعنی کہ جو پینل کوڈ تھا، پی پی سی کے سیکشنز کو انٹرنیٹ جرائم پر وسیع تشریح پر لاگو نہیں کرتی تھی، لیکن جب انٹرنیٹ کی جو ہے وہ آمد ہوئی تو پھر کیا ہوا کہ انٹرنیٹ جرائم جو ہیں ان پر بھی اب پی پی سی جو ہے وہ وسیع تشریح جو ہے وہ لاگو کر دی گئی، تاکہ لوگوں کو یہ بھی بتایا جائے کہ انٹرنیٹ کا جو غلط استعمال ہے وہ بیسیکلی سائبر کرائم ایکٹ کے زمرے میں آتا ہے۔ اسی طرح میں نے بتایا کہ ڈیفرنٹ لاز میں کانفلکٹ، یعنی مختلف قوانین میں تضاد ہو سکتا ہے۔ کبھی کبھی دو مختلف قوانین ایک ہی معاملے پر متضاد احکامات دیتے ہیں، اس وقت عدالت کو فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ کون سا قانون جو ہے وہ ترجیح رکھتا ہے۔ مثلا اگر ایک قانون کہتا ہے کہ نو بزنس آفٹر دا 10 PM اور دوسرا کہتا ہے ریسٹورینٹس میں سٹیل اوپن انٹل مڈ نائٹ، تو عدالت طے کرے گی کہ کون سا قانون زیادہ نایا ہے اور خاص ہے۔ میں یوں کہوں گا کہ پنجاب لوکل گورنمنٹ ایکٹ اور میونسپل رولز میں بعض اوقات تضاد ہوتا ہے۔
عدالت واضح کرتی ہے، عدالت وضاحت کرتی ہے کہ کون سا قانون جو ہے وہ پریویل کرے گا اور کون سا قانون جو ہے وہ اس کیس میں انہیبٹ ہوگا. تو ڈفرینٹ لاز میں کنفلکٹ، آپ کو یہ پوائنٹ کلیئر ہو گیا ہوگا. اس کے بعد ہے ٹو پروٹیکٹ انڈیویجول رائٹس، عوام کے حقوق کی حفاظت کے لیے قانون کی تشریح کا ایک اہم مقصد کسی شخص کے حقوق متاثر نہ ہوں، یہ بھی لازم ہے. خصوصاً جب معاملہ کرمنل یا ٹیکس سے متعلق ہو. میں یوں کہوں گا کہ اگر قانون میں ابہام ہے کہ سزا 5 سال تک ہو سکتی ہے تو عدالت ملزم کے حق میں نرم تشریح کرے گی، کیونکہ کرمنل لا میں شک کا فائدہ جو ہے وہ کس کو جاتا ہے؟ وہ ملزم کو جاتا ہے. اور ٹیکس لا کی اگر میں مثال دوں، اگر ٹیکس قانون واضح نہ ہو تو عدالت ہمیشہ تشریح ٹیکس دہندہ کے حق میں یعنی ان فیور آف ٹیکس پیئر جو ہے وہ کرے گی، کیونکہ حکومت کو اضافی فائدہ جو ہے وہ نہیں دیا جا سکتا. میں اس کا اگر یوں کہوں کہ گول جو ہے بیسیکلی، مقصد جو ہے وہ بیسیکلی قانون ساز کی نیت کو سمجھنا ہے. ٹو فائنڈ وٹ پارلیمنٹ ایکچولی انٹینڈ، یعنی کہ اس کا جو بیسک پرپز ہے وہ یہ ہے کہ قانون ساز کی نیت کو سمجھے. آخر میں عدلیہ کا اصل کام یہ ہوتا ہے کہ وہ سمجھے کہ قانون ساز اسمبلی نے قانون بناتے وقت اصل میں کیا ارادہ جو ہے وہ کیا تھا. عدالت بیسیکلی عدالتی الفاظ ہیں یا پس منظر ہیں یا عنوان ہیں، سب مقصد مل کر، سب مقصد اکٹھا کر کے یہ دیکھا جاتا ہے، یہ جاننے کی کوشش کی جاتی ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے نے اصل میں کیا چاہا تھا، یعنی پارلیمنٹ جو ہے وہ اس سے متعلق چاہتی کیا ہے. اگر قانون کا مقصد عوام کی حفاظت تھا تو عدالت قانون کی تشریح اسی رخ میں کرے گی، نہ کہ سختی یا زیادتی کے ساتھ. یاد رکھیں گے کہ قانون کی تشریح اس لیے ضروری ہے تاکہ الفاظ کے پیچھے چھپی ہوئی جو قانون ساز کی نیت ہے اس کو کیا کیا جائے، اس کو سامنے لایا جائے. اس کے بعد ہم میجر رولز آف انٹرپریٹیشن دیکھتے ہیں، ویری امپورٹنٹ ہے. تو انٹرپریٹیشن میں ہم 3 رولز پر بات کریں گے. سب سے پہلے لیٹرل رول، اس کے بعد جو ہے ہم بات کریں گے گولڈن رول پر، اور اس کے بعد ہم بات کریں گے مسچیف یا پرپوسو رول کے بارے میں. اب بیسیکلی ہم پہلے رول کی طرف آتے ہیں جس کو ہم نے لیٹرل رول کہا ہے. لیٹرل رول کا لفظی مطلب ہے ظاہری یا لفظی مطلب کا حصول. کیا مطلب؟ لیٹرل رول مین کہ قانون کے الفاظ ان عام ڈکشنری اور ظاہری مطلب کے مطابق جو ہے وہ کیا کیے جائیں، سمجھائے جائیں. یعنی عدالت کو وہی میننگ لینا چاہیے جو الفاظ میں لکھے گئے ہیں، نہ کہ اس سے زیادہ نہ کہ اس سے کم. تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بیسیکلی پلین میننگ رول ہے. ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ آرڈنری ڈکشنری میننگ جو ہیں اس میں ہم لیتے ہیں. ہم کہہ سکتے ہیں کہ یوزڈ وین لینگویج از کلیئر. ہم کہہ سکتے ہیں if law says punishment is death or life imprisonment court must apply exactly that. یعنی اگر قانون میں یہ لکھا ہو کہ جو شخص کسی کو قتل کرے اسے سزائے موت یا عمر قید دے دی جائے یا دے دی جائے گی تو عدالت کو اسی قانون کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ دینا ہوگا. یعنی عدالت اپنی طرف سے کوئی اور سزا جیسے جرمانہ ہے یا 10 سال قید ہے وہ نہیں دے سکتی. اس قانون کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز لا میں لکھی ہوگی، اس رول کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز لا میں لکھی ہوگی ہو بہو سیم ٹو سیم جو ہے اسی چیز کو کیا کرنا، کاپی پیسٹ کر دینا جو ہے یہ اس کا بیسک پرپس ہے. اس کے بعد ہے، میں اگر اس کی لمیٹیشن تک بات کروں، اس کی لمٹ جو ہے if it gives nonsense or unfair result the court use other rules. اگر لیٹرل مین لینے سے غلط یا غیر منصفانہ یا بے میننگ رزلٹ نکلے، بے نتیجہ رزلٹ، اپنا بے معنی رزلٹ نکلے تو عدالت پھر کیا کرے گی، دوسرا اصول یعنی کہ گولڈن رول جو ہے وہ استعمال کرے گی. اگر کسی قانون میں غلطی سے لکھا ہو نو وہیکل شیل پارک آن روڈ مین فار دا ایمبولینس اونلی، اگر کوئی ایمبولینس خود کھڑی ہو تو لٹرل رول کے مطابق وہ بھی قانون توڑ رہی ہے، مگر یہ بے معنی ایبسورڈ ہوگا، اس لیے عدالت کس کی طرف جائے گی، گولڈن رول جو ہے وہ اپنائے گی. مثال کے طور پر نو وہیکل شیل پارک آن دا روڈ مین
फॉर एम्बुलेंस ओनली, यानी कि अगर कोई एम्बुलेंस रोड पर खड़ी हो तो फिर लेटरल मीन के मुताबिक वो कानून क्या कर रही है, तोड़ रही है, मगर ये एब्सोर्ड होगा, बेमानी होगा, इसलिए अदालत किसकी तरफ जाएगी, अदालत गोल्डन रूल की तरफ जाएगी। अब गोल्डन रूल जो है वो कब इस्तेमाल होता है, गोल्डन रूल उस वक्त इस्तेमाल होता है जब अब्सोर्डिटी को जो है वो अवॉइड करने के लिए, अनलेस इट लीड टू द एब्सोर्डिटी, यानी बेमानी नतीजे से बचने का असूल जो है वो गोल्डन रूल में आता है। गोल्डन रूल बेसिकली कहता है कि अल्फाज को उनके असल मतलब में लें, लेकिन अगर वो मतलब गैर मंतकी, इलॉजिक और गैर मुनसिफाना, अनफेयर नतीजा दे तो अदालत थोड़ा सा तरमीमी मतलब जो है वो ले सकती है ताकि कानून का जो मकसद है वो पूरा हो सके। इसका गोल जो है वो बेसिकली अवॉइड अनफेयर और इलॉजिकल रिजल्ट। इस कानून का मकसद जो है वो ये है कि कोई एब्सोर्ड या जुल्म पर मबनी अनजस्टिस जो है वो रिमेनिंग ना रहे, बल्कि इलॉजिकल जो रिजल्ट्स हैं उनको क्या किया जाए, उनको जो है वो खत्म किया जाए। मैं एग्जांपल देता हूं, नो वन शैल एक्ट इन द विसिनिटी ऑफ द स्कूल, यानी कि कोई अगर किसी ने स्कूल के अंदर, अगर किसी ने स्कूल के अंदर कोई जुर्म किया तो लेटरल रूल के मुताबिक वैसिनिटी यानी करीब आता है, अंदर नहीं, लेकिन ये गलत नतीजा होगा, इसलिए अदालत गोल्डन रूल के मुताबिक कहेगी कि यहां वैसिनिटी में अंदर भी शामिल है ताकि कानून का मकसद जो स्टूडेंट्स हैं उनकी प्रोटेक्शन करना है, उनकी हिफाजत को यकीनी बनाना है। मैं इसको एक्सप्लेन करने के लिए यूं कहूंगा कि नो वन शैल, सपोज करें एक रूल बनाया हमने, नो वन शैल एक्ट इन द विसिनिटी ऑफ द स्कूल, कि स्कूल की जो सराउंडिंग है वहां कोई फलां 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 काम नहीं होगा, लेकिन इसका कतन मतलब ये नहीं है कि स्कूल के अंदर वो काम होगा, बल्कि बाहर ना होने का यहां मतलब ये है कि बाहर भी वो काम नहीं होगा, अंदर भी नहीं होगा, ताकि तोलबा की जो है वो प्रोटेक्शन को क्या बनाया जाए, यकीनी बनाया जा सके। यूजिंग इन क्रिमिनल लॉस स्टॉप क्लेवर पीपल फ्रॉम एस्केपिंग द पनिशमेंट बिकॉज माइनर वर्डिंग इश्यूज। अब हमने देखा कि जो क्रिमिनल लॉस है ना, उनके अंदर फौजदारी कवानीन में इसका काफी इस्तेमाल है, क्योंकि जो चलाक या जहीन मुलाजिम होते हैं वो मामूली लफ्जी फर्क से जो है वो सजा से आमतौर पर ना बच सके। मिसाल के तौर पर अगर कानून में लिखा है कि जो कोई गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट डिस्ट्रॉय करे उसे सजा होगी, और कोई शख्स उसे जला दे तो डिस्ट्रॉय के लुग़वी मानी तो सिर्फ तोड़ना है। अदालत गोल्डन रूल के तहत कहेगी कि जलाना भी तबाह करना है, और तबाह करने से मुराद जो है वो यही है कि उसको भी बराबर की जो है वो सजा मिलेगी। यानी कि बेसिकली एक वर्ड को कई मीनिंग में लेना जो है वो इसका प्रॉपर जो है वो पर्पस है। इसी तरह तीसरे रूल की तरफ आते हैं, तो तीसरा रूल है हमारा मिसचीफ आर पर्पोसिव रूल, फोकस ऑन व्हाट प्रॉब्लम मिसचीफ द लॉ वाज मीन्ड टू फिक्स। यानी मिसचीफ रूल कहता है कि अदालत ये देखेगी कि कानून क्यों बनाया गया, इसका मकसद, इसका पर्पस क्या था, कौन सा मसला, कौन सा मिसचीफ या डिफेक्ट यानी खराबी कानून को क्या कर सकती है, कानून को खत्म करना चाहती है। फिर अदालत उसी मकसद के मुताबिक जो है वो इसको क्या करेगी, अंडरस्टैंड करेगी, उसी मकसद के मुताबिक इसको समझेगी। इट मीन्स अप्लाई लॉ इन अ वे टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम। कानून को उस मकसद, उस तरह लागू किया जाए जिस तरह बुराई या खामी को रोकने के लिए जो है वो बनाया गया था, और वो वाकई क्या हो जाए, खत्म हो जाए। मैं एग्जांपल देता हूं कि जैसे कंज्यूमर लॉज जो हैं, इंटरप्रेट द प्रोटेक्ट बायर्स। हुकूमत ने कानून बनाया, मैं एक मिसाल देता हूं आपको वाजे करने के लिए पहले, नो एडवर्टाइजमेंट ऑफ टोबैको प्रोडक्ट्स, कि टोबैको प्रोडक्ट्स की कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं होगी। अब अगर कोई कंपनी सिगरेट की मशहूरी की बजाय लाइटर का इश्तिहार दे दे, लाइटर का इश्तिहार दे दे और साथ सिगरेट दिखाए, तो वो कहेगी कि मैंने तो सिगरेट का इश्तिहार नहीं दिया, मैंने तो लाइटर का इश्तिहार दिया ना जिस पर पाबंदी नहीं थी। लेकिन यहां पर अदालत जो है वो मिसचीफ रूल के मुताबिक कहेगी कि कानून का मकसद सिगरेट नोशी को फिरोग देने से रोकना था, लिहाजा ऐसा इश्तिहार भी क्या होगा, मना होगा।
इसी तरह कंज्यूमर प्रोटेक्शन लॉज हैं, सारिफ के तहफ़्फ़ुज़ के कवानीन, जिसकी मैंने एग्जाम्पल यहाँ कोड की है कि अदालतें हमेशा ख़रीदार के हक़ में तशरीह करती हैं, क्योंकि कानून का मकसद जो है वो बायर को, अवाम को तहफ़्फ़ुज़ देना है, ना कि दुकानदार या कंपनी को तहफ़्फ़ुज़ देना है। मैं अगर इन तीनों रूल्स को एक साथ वाइंड अप करूं तो यूं कहूंगा कि लेटरल रूल बेसिकली लफ्ज़ दिखाता है, भाई ये लफ्ज़ हैं, ये मीनिंग है। गोल्डन रूल अकल दिखाता है, भाई ये लफ्ज़ हैं, इसका ये मीनिंग भी है और ये वाला मीनिंग भी हो सकता है। और मिसचीफ रूल जो है उसके पीछे छुपी हुई जो हकीकत है, यानी कि उसका बेसिक पर्पस क्या है, मकसद क्या है, उसको एक्सप्लेन जो है वो डिटेल में करता है। एम्फसाइज द पर्पस आर सेपरेट ऑफ द लॉ, कि बेसिक पर्पस क्या है लॉ का, उसको जो है वो क्लियर कट एक्सप्लेनेशन में लाता है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट है कि एड्स ऑफ इंटरप्रिटेशन, यानी कि ये जो इंटरप्रिटेशन है इसके लिए मददगार जराए कौन से हो सकते हैं, कौन सी चीजें जो है वो इस्तेमाल की जा सकती हैं। तो कोर्ट अमूमन 2 टाइप की इंटरप्रिटेशन जो है वो करती है। एक इंटरनल एड्स की मदद से, इनसाइड द एक्ट, फाउंड विद इन द लॉ इटसेल्फ, फाउंड विद इन द लॉ इटसेल्फ, यानी वो तमाम चीजें जो इसी कानून के अंदर मौजूद होती हैं और अदालत उन्हीं को पढ़कर कानून का मतलब समझाने की कोशिश करती है, वो किस में आएगा, इंटरनल एड्स में आएगा, यानी कानून के अंदर मौजूद मददगार चीजें। और इसमें सबसे पहले नंबर पर है परमीबल, यानी परमीबल का मतलब है शोज द पर्पस ऑफ द लॉ। परमीबल का मतलब क्या है, दिबाचा जिसे हम कहते हैं। दिबाचा किसको कहते हैं, वो इब्तदाई हिस्सा जो कानून के मकसद, पर्पस को बयान करता है कि ये कानून बेसिकली बनाया क्यों गया था। जैसे मैं आपको बताऊं, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 का जो दिबाचा होगा वो इस्लाम, जमहूरियत और बुनियादी हकूक का जिक्र करता है। इससे पता चलता है कि पूरे आइन का मकसद इन्हीं असूलों को फिरोग देना है। अगर किसी इन्वायरमेंटल लॉ के दिबाचे में लिखा हो कि दिस लॉ इज मेड टू प्रोटेक्ट द इन्वायरमेंट, तो अदालत तशरीह हमेशा माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के मकसद से जो है उसकी क्या करेगी, तशरीह करेगी। यानी बताने का मकसद ये है कि जो प्रेम्बल है या दिपाचा है ये बेसिकली किसी भी लॉ का हमें शॉर्ट मरकजी ख्याल बताता है कि इसमें बेसिकली होगा क्या। इसके बाद टाइटल आर शॉर्ट और लॉन्ग, शो द स्कोप। जो उन्वानात हैं हर कानून के शुरू में, उसका एक शॉर्ट टाइटल होता है और एक लॉन्ग टाइटल होता है, जो कानून की नोयत यानी नेचर और स्कोप यानी दायरे कार की वजाहत करता है। जैसे शॉर्ट टाइटल है पाकिस्तान पीनल कोड 1860 और इसका लॉन्ग टाइटल है एन एक्ट टू डिफाइन एंड पनिश ऑफेंस इन पाकिस्तान, एन एक्ट टू डिफाइन एंड पनिश ऑफेंस इन पाकिस्तान। ये जाहिर करता है कि ये कानून जराइम और सजाओं से मुताल्लिक है। इसके बाद थर्ड पे आता है डेफिनिशंस। तो डेफिनिशंस जो हैं ये एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ द वर्ड। डेफिनिशन वाले हिस्से में हमें ये बताया जाता है कि कानून के अंदर कौन सा लफ्ज किस मीनिंग में इस्तेमाल हुआ है। यानी पीपीसी में पब्लिक सर्वेंट की तारीफ दी गई है, अब अदालत इसी तारीफ के मुताबिक फैसला करेगी, चाहे आम बोलचाल में पब्लिक सर्वेंट का मतलब कुछ और ही क्यों ना हो। मैं अगर यूं कहूं, अगर कानून में लिखा हो व्हीकल मीन्स अ मोटर ड्राइवन व्हीकल, तो अब साइकिल तो व्हीकल नहीं कहलाया जा सकता ना, क्योंकि कानून ने खुद उसकी तारीफ जो है वो क्या कर दी है, महदूद कर दी है। इसके बाद है जो प्रोविसेस हैं, प्रोविसेस जो हैं या एक्सेप्शंस जो हैं, सेट लिमिट्स यानी इस्तिस्ना या शराइत। बेसिकली प्रोविसो वो हिस्सा होता है जो किसी आम कायदे, रूल या लिमिट जो है या एक्सेप्शंस जो हैं उनको बयान करता है। मैं यूं कहूं, एवरी गवर्नमेंट एम्प्लॉय शैल रिटायर एट द एज ऑफ 60 प्रोवाइडेड दैट डॉक्टर मे बी रीअपॉइंटेड फॉर 2 more year। यहां प्रोवाइडेड दैट एक क्या है, प्रोविसो है, यानी कि एक खास रियायत है। समझ आया ना। सीआरपीसी में कई जगहों पर जो है प्रोविसोस जो है वो इस्तेमाल हुए हैं, जैसे अरेस्ट विदाउट वारंट बाज मखसूस हालत में क्या है, मुमकिन है, वरना वारंट के बगैर अरेस्टेशन जो है वो पॉसिबल नहीं है। इसके बाद है शेड्यूल्स। शेड्यूल्स हमेशा जो हैं ये एक्स्ट्रा डिटेल्स बताते हैं
यानी शेड्यूल्स कानून के आखिर में मौजूद होते हैं जिनमें तफसीलात, डिटेल्स या फॉर्म या फहरिस्तें या मिसालें जो हैं वो दी जाती हैं। जैसे सिविल प्रोसीजर कोड है ना, सीपीसी में मुख्तलिफ फॉर्म्स एंड टेबल्स जो हैं वो शेड्यूल्स में दिए गए हैं ताकि अदालतों को कार्रवाई में क्या हो, आसानी हो। इसी तरह इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में मुख्तलिफ टैक्स रेट शेड्यूल्स जो हैं वो क्या हैं, वो दर्ज हैं। इसी तरह एक्सटर्नल एड्स आउटसाइड द एक्ट, तो ये हेल्प फाउंड आउटसाइड द लॉ, तो ये वो जराए हैं जो कानून के बाहर पाए जाते हैं, यानी अदालत इन्हें समझने में मदद के लिए जो है वो इस्तेमाल करती है। अदालत हमेशा पहले इंटरनल एड्स देखती है और अगर वहां से मतलब वाजे ना हो तो तब जो है वो क्या करती है, वो एक्सटर्नल एड्स का जो है वो सहारा लेती है। जैसे मैं आपको यूं बताऊं, लॉ रिपोर्ट्स आर कम्युनिटी रिपोर्ट्स, कम्युनिटी कानूनी रिपोर्टें जो हैं, यानी कि किसी कानून को बनाने से पहले जो कमेटी या कमीशन रिपोर्ट तैयार करता है, अदालत उस रिपोर्ट को देख सकती है ताकि पता चले कि कानून का मकसद, कानून का ऑब्जेक्ट जो है वो बेसिकली क्या था। इसी तरह जो है, इसी तरह मैं आपको यूं बताऊं कि लॉ रिफॉर्म कमीशन रिपोर्ट है या टैक्स रिव्यू कमेटी रिपोर्ट है, अदालत को बता सकती है कि कानून क्यों जरूरी समझा गया। इसके बाद है पार्लियामेंट्री डिबेट्स, जो असेंबली के मुबाहसे हैं, यानी कानून बनाते वक्त असेंबली के मुबाहसे जो हैं यानी डिबेट्स जो हैं, उनसे अंदाजा होता है कि कानून साजों का असल जो इरादा है, इंटेंशन है, वो क्या है। अगर कानून में साइबर सिक्योरिटी पर अभाम हो तो अदालत पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी डिबेट देख सकती है ताकि मकसद जो है वो क्या हो, वाज़ेह हो जाए। इसी तरीके से डिक्शनरी एंड लीगल बुक्स जो हैं, लुगत और कानूनी कुतुब, यानी जब कानून में कोई लफ्ज वाज़ेह ना हो तो अदालत डिक्शनरी मीनिंग या लीगल डिक्शनरी का सहारा जो है वो ले सकती है। जैसे अगर कम्युनिकेशन का मतलब वाज़ेह ना हो तो अदालत ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी जो है या फिर ब्लैक्स लॉ डिक्शनरी जो है, इसका सहारा जो है वो ले सकती है। इनको देखकर जो है वो एक्सप्लेनेशन दे सकती है। इसी तरह इंटरनेशनल ट्रीटीज जो हैं, बैनुल अक़वामी मुआहदे, यानी अगर पाकिस्तान ने किसी बैनुल अक़वामी मुआहदे पर दस्तखत किए हों तो अदालत उन मुआहदों की तशरीह में मदद के लिए जो है वो इनको क्या कर सकती है, इस्तेमाल कर सकती है। और जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, इंसानी हकूक के मुकदमात में अदालतें अक्सर जो है वो यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट्स कन्वेंशंस को जो है वो मद्देनजर रख कर क्या करती हैं, फैसला करती हैं। इसी तरीके से अर्लियर कोर्ट जजमेंट्स या प्रेसिडेंट्स जो हैं ये बयान किए जाते हैं, जिनको हम अदालती नज़ीरें या अदालती मिसालें कहते हैं। अदालत पहले से तयशुदा फैसलों यानी जजमेंट्स को देखती है ताकि उसी मामले में तसलसल, कंसिस्टेंसी को जो है वो क्या रखा जाए, बरकरार रखा जाए। मैं मिसाल देता हूं, अगर सुप्रीम कोर्ट ने पहले किसी लफ्ज की तशरीह की है तो लोअर कोर्ट भी वही तशरीह क्या करेगा, इस्तेमाल करेगा। जैसे पब्लिक पर्पस की तशरीह PLD 994 SC में हुई है, अब वही तशरीह हर केस में हवाला जो है वो बन चुकी है और हर केस में उसी को ही क्या किया जाएगा, यूटिलाइज किया जाएगा, उसी को ही यूज किया जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स एंड कानून्स, यानी कानून की तशरीह के अहम असूल। तो इनमें इंटेंशन ऑफ लेजिस्लेचर जो है वो की है। इसके अलावा रीड द होल स्टैट्यूट टुगेदर जो है ये भी बेइंतहा जरूरी है। यानी इसमें हम बेसिकली ये कहने वाले हैं, ये समझने वाले हैं कि जो बुनियादी असूल हैं वो कौन से बुनियादी असूल हैं जिनको सामने रखकर इंटरप्रिटेशन जो है वो की जाती है। यानी वो असूल जो अदलिया के लिए गाइडिंग रूल्स का काम करते हैं ताकि कानून को ना ज्यादा तंग और ना ज्यादा वसी अंदाज में समझा जाए, तो इसको हम एक आसान अंदाज में जो है वो क्लियर करने की कोशिश करते हैं। तो पहला पॉइंट क्या है कि कानून साज इदारे की नीयत ही असल बुनियाद है। मीन तशरीह का पहला और सबसे अहम असूल ये है कि अदालत को हमेशा ये देखना चाहिए कि कानून बनाने वाले पार्लियामेंट का असल इरादा, इंटेंशन जो है वो क्या था। अगर कोई कानून कहता है नो व्हीकल इन द पार्क, तो अदालत देखेगी कि मकसद क्या था।
اگر مقصد عوام کی حفاظت اور سکون تھا تو یہ قانون موٹر سائیکل اور کار پر لاگو ہوگا، لیکن کھلونا گاڑی یا بچوں کی سائیکل پر نہیں۔ تو اسی طرح پاکستان میں عام طور پر جو ہے رائٹ آف ایجوکیشن ایکٹ میں عدالت نے کہا کہ اصل مقصد بچوں کو تعلیم دینا ہے، اس لیے حکومت کو سہولتیں فراہم کرنا جو ہے وہ لازم ہے۔ یہی بیسیکلی لیجسلیٹو انٹینٹ جو ہے وہ کہلاتی ہے، یعنی کہ جو پرپز تھا نا کہ کسی بھی قانون کا اس پرپز کو سمجھنا دیکھنا جو ہے وہ لازم ہے۔ میں نے 2 ایگزامپل سے آپ کو واضح کیا۔ پہلی ایگزامپل میں نے دی نو وہیکل ان دا پارک، کہ پارک میں کوئی گاڑی نہیں چلے گی، کوئی گاڑی نہیں داخل ہوگی۔ اب مقصد کیا تھا اس کا کہ عوام کی حفاظت کرنا، عوام کو سکون دینا، عوام کو شور کی ٹینشن سے بچانا، لیکن اس کا قطعاً مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر بچہ اپنی کھلونے والی گاڑی پارک میں لے گیا تو اس کا مطلب ہے وہ مجرم ہو گیا، اگر بچہ اپنی سائیکل پارک میں لے گیا تو اس کا مطلب ہے وہ مجرم ہو گیا، نہیں، بلکہ یہ جو قانون ہے یہ صرف اور صرف جو انجن بائکس ہیں، موٹر سائیکل اور کاریں وغیرہ جو ہیں ان پر لاگو ہوگا۔ اسی طرح رائٹ آف ایجوکیشن ایکٹ کا مقصد کیا ہے؟ بچوں کو تعلیم دینا ہے۔ حکومت کیا کرے گی؟ بچوں کو تعلیم دینے کے لیے ہر بنیادی سہولت جو ہے وہ فراہم کرے گی۔ ان کو سکولوں کے اندر جو ہے وہ کھلونے بھی پرووائڈ کرے گی، ان کو سکولوں کے اندر جدید ایجوکیشن کا سسٹم بھی پرووائڈ کرے گی، ان کو اچھے ٹیچرز بھی پرووائڈ کرے گی، تاکہ ایجوکیشن کے پرپز کو کیا کیا جائے؟ انہینس کیا جائے۔ اور یہی بیسیکلی لیجسلیٹو انٹینٹ ہے۔ اسپیسیفک لا ریڈ ہول اسٹیچو ٹوگیدر، یعنی پورے قانون کو ایک ساتھ پڑھا جائے، کسی ایک لائن کو الگ نہیں۔ عدالت کو قانون صرف ایک جملے یا جو سیکشن ہے نا اس پر انحصار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ پورے قانون کو ایک مجموعے، عام طور پر ہول کے طور پر جو ہے وہ پڑھنا چاہیے، تاکہ اصل مفہوم جو ہے اس کا کیا ہو؟ واضح ہو۔ میں مثال دیتا ہوں، اگر ایک سیکشن کہتا ہے کہ آل امپلائیز مسٹ ریٹائر ایٹ 60 اور دوسرے سیکشن میں لکھا ہوا ہے ڈاکٹرز میں کنٹینیو انٹل 62، تو عدالت دونوں کو ملا کر دیکھے گی، نہ کہ الگ الگ۔ اب کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں بھی جو کئی سیکشنز ہیں وہ الگ الگ نہیں ہیں، بلکہ ایک دوسرے سے ہم آہنگ جو ہے وہ ان کو پڑھا جاتا ہے، جیسے فنڈامنٹل رائٹس اور اسلامک پروویژنز کو ساتھ لے کر جو ہے وہ کیا کی جاتی ہے؟ تشریح کی جاتی ہے۔ اسپیسیفک لا اوور رائٹس جنرل لا، کہ خاص قانون عام قانون پر کیا رکھتے ہیں؟ فوکس رکھتے ہیں یا فوقیت رکھتے ہیں۔ میں یوں کہوں کہ اسپیسیفک لا بیٹ جنرل لا، کہ خاص قانون عام قانون پر فوقیت رکھتے ہیں۔ جب دو قوانین میں کیا ہو؟ ٹکراؤ ہو، ایک جنرل نوعیت کا ہو اور دوسرا اسپیسیفک نوعیت کا ہو، تو جو اسپیسیفک نوعیت کا قانون ہوگا اس کو ترجیح دی جائے گی۔ جیسے ایک عام قانون ہے اور وہ ہمیں کہتا ہے کہ آل دا گورنمنٹ امپلائیز ریٹائر ایٹ 60، اور ایک خاص قانون کہتا ہے ججز ریٹائر ایٹ 62۔ اب ججز کے لیے خاص قانون لاگو ہوگا کیونکہ وہ اسپیسیفک ہے، ان کے لیے بنایا گیا ہے۔ اسی طرح CRPC جو ہے جنرل لا ہے، اور اینٹی ٹیررزم ایکٹ جو ہے یہ اسپیسیفک لا ہے۔ اگر ان میں فرق ہو تو عدالت جو ہے وہ کیا کرے گی؟ ATA یعنی کہ اینٹی ٹیررزم ایکٹ جو ہے اس کو ترجیح دے گی، کیونکہ وہ خاص قانون ہے۔ نیور لا اوور رائڈ دا اولڈر لا، یعنی کہ نیا قانون پرانے قانون کو منسوخ کر دے گا یا اس پر غالب ہو جائے گا۔ یعنی جب دو قوانین ایک ہی معاملے پر مختلف احکامات دیتے ہوں تو نیا قانون جو ہے، لیٹر لا جو ہے، وہ پرانے قانون پر کیا رہے گا؟ پرانے قانون پر اوور رائڈ کر جائے گا، یعنی غالب رہے گا۔ میں ایگزامپل دیتا ہوں، جیسے لینڈ ریونیو ایکٹ 1967 کچھ یوں کہے، اور جو پنجاب لینڈ ریفارم ایکٹ ہے 1972 اس سے مختلف باتیں کرے، تو پھر عدالت کیا کرے گی؟ 1972 والا جو قانون ہے وہ لاگو کرے گی، کیونکہ وہ نیا ہے اور وہ تازہ ہے۔ یعنی پیرا ایکٹ 2024 نے پچھلے جو 2023 کے رولز تھے ان کو ریپیل کر دیا، یعنی نیا قانون جو ہے وہ غالب آ گیا۔ اس کے بعد ہے پینل اینڈ ٹیکس لا ریسٹرکٹ انٹرپریٹیشن۔ عام طور پر فوجداری اور ٹیکس قوانین کی سخت تشریح جو ہے وہ کی جاتی ہے۔ جو کرمنل لاز ہیں اور ٹیکس لا ہیں، عدالت عام طور پر الفاظ کی سخت تشریح جو ہے، اسٹرکٹ انٹرپریٹیشن جو ہے وہ کرتی ہے۔ اگر شک ہو تو فائدہ جو ہے وہ عوام کو
دیا جاتا ہے. میں ایگزامپل دیتا ہوں. اگر قانون کہتا ہے شوٹنگ از پنشیبل اور کسی نے پتھر سے کسی کو مارا تو اسے شوٹنگ نہیں کہا جا سکتا. عدالت سخت مطلب لے گی. اور اسی طرح اگر قانون میں واضح نہیں کہ کسی چیز پر ٹیکس لگے گا یا کس چیز پر جو ہے وہ ٹیکس نہیں لگے گا تو عدالت جو ہے کہے گی شک کا فائدہ جو ہے وہ ٹیکس دہندہ کو دیا جائے گا، حکومت کو نہیں دیا جائے گا. اسی طریقے سے ایف بی آر ٹیکس کیسز میں عدالتیں اکثر ٹیکس پیئر کے حق میں فیصلہ دیتی ہیں جب قانون جو ہے مبہم یا غیر واضح ہو تب جو ہے. اس کے بعد ہے، اسی لیے کہا گیا ویلفیئر لاز، یہ جو ہے عام طور پر ریڈ لائبریریلی یعنی کہ لائبرل انٹرپریٹیشن جو ہے وہ دیں گے. فلاحی قوانین کی کھلے دل سے تشریح کی جاتی ہے، یعنی جب کوئی قانون عوام کے فائدے کے لیے بنایا گیا ہو تو عدالت اس کی تشریح جو ہے وہ کیسے کرے گی؟ لائبرل تشریح کرے گی، یعنی کہ وسیع تشریح کرے گی تاکہ لوگوں کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل ہو. میں ایگزامپل دیتا ہوں، جیسے چائلڈ پروٹیکشن ایکٹ ہے، جیسے لیبر لاز ہیں، جیسے وومن پروٹیکشن لا ہے، تو عدالت ان کی تشریح جو ہے وہ ہمیشہ محنت کش اور کمزور جو طبقے ہیں ان کے حق میں کرتی ہے. میں اگر فیکٹریز ایکٹ میں اگر کوئی مزدور کے حقوق پر شک ہو تو عدالت مزدور کے حق میں تشریح کرے گی کیونکہ یہ ویلفیئر لا ہے. اس کے بعد ہے ایوائڈ ایبسورڈ اور انجسٹس ریزلٹ، یعنی کہ ایسی تشریح سے بچنا چاہیے جو غیر منصفانہ یا بے میننگ ہو. یعنی عدالت کبھی ایسی تشریح نہیں کرے گی جس سے غلط، ظالمانہ یا غیر منطقی نتیجہ نکلے. میں ایگزامپل دیتا ہوں، اگر قانون کہتا ہے کہ نو پرسن شیل انٹر دا ہاسپٹل تو لیٹرل میننگ کے مطابق ڈاکٹر ہے یا پیشنٹ ہے وہ بھی نہیں جا سکتا. یہ تو ابسورڈ ریزلٹ ہے نا. لہٰذا عدالت اس قانون کے مقصد کے لحاظ سے ہی سمجھے گی. عدالتیں اکثر قوانین کی ایسی تشریح سے گریز کرتی ہیں جس سے ناانصافی، انجسٹس اور ظلم جو ہے، ہارڈ شپ عام طور پر جو ہے وہ جنریٹ ہو. یاد رکھیں قانون کا مقصد انصاف ہے اور تشریح ہمیشہ انصاف کے مطابق کی جاتی ہے، نہ کہ الفاظ کے جال میں پھنسا کر جو ہے وہ تشریح کی جاتی ہے. آپ نے اگر ابھی تک ہمارا لا اینڈ جابز اکیڈمی کا چینل جو ہے وہ سبسکرائب نہیں کیا تو آپ جلدی سے اس کو سبسکرائب کر لیں. آپ اس بیل آئیکن جو ہے وہ پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والے لیکچر کی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو ملتی رہے. یہاں پر لا سے ریلیٹڈ اور جاب سے ریلیٹڈ ایک ڈیٹیل پلیٹ فارم ہے ڈسکشن کا، لیکچر کا. سٹے کنیکٹ ود اس. نیکسٹ ہے اسی طرح ایپلیکیشن آف کرمنل اینڈ ٹیکس لا کے حوالے سے اگر میں آپ کو بتاؤں، یعنی کہ فوجداری اور ٹیکس قوانین میں قانون کی تشریح کا اطلاق کیسے ہوگا، تو اس میں سب سے پہلے ہے کرمنل لا، پی پی سی ہے، سی آر پی سی ہے. پروٹیکٹ دا پرسنل لائبلٹی، یعنی فوجداری قوانین جو ہیں میں سب سے زیادہ جو ہے ذاتی آزادی، پرسنل لبرٹی اور انصاف کی حفاظت جو ہے وہ ضروری ہے، کیونکہ یہاں بات کسی کی جان، آزادی یا عزت کی ہوتی ہے. اور عام طور پر جو ہے سٹارٹ ود دا لیٹرل رول اینڈ یوز گولڈن آر پرپوسو اف نیڈڈ. عام طور پر جو ہے عدالتیں ہمیشہ لیٹرل رول سے آغاز کرتی ہیں، مگر اگر ان الفاظ سے نا انصافی یا غلط نتیجہ نکلتا ہو تو عدالتیں پھر گولڈن یا پرپوسو استعمال جو ہے وہ کر سکتی ہیں، رول یعنی مقصد کے لحاظ سے ان کی تشریح کر سکتی ہیں. میں ایگزامپل دیتا ہوں، اگر قانون میں لفظ ہے کنسنٹ کا، رضامندی کا، اور اگر کسی کیس میں ملزم کہے کہ فلاں گرل نے جو ہے وہ رضامندی دی تھی تو عدالت یہ دیکھے گی کہ رضامندی دباؤ یا خوف کے بغیر تھی یا نہیں تھی. یعنی اگر خوف ہے، دھمکی ہے یا جبر جو ہے وہ شامل ہو تو یہ رضامندی جو ہے وہ نہیں مانی جائے گی. اسی طرح عدالت قانون کے مقصد کو سامنے رکھتی ہے، یعنی کہ جو وکٹم ہے، متاثرہ فریق ہے، اس کی حفاظت جو ہے وہ یقینی بناتی ہے. اسی طرح ایک اور لفظ ہے کنسنٹ کی، میں نے تشریح کر دی، وہ ہے پینیٹریشن. پینیٹریشن مین داخلہ. عام طور پر جو ہے جو زنا آرڈیننس ہیں، ریپ لاز ہیں، ان میں عدالت اس کی تشریح جو ہے وہ یوں کرتی ہے کہ پورا عمل جو ہے ہونا ضروری نہیں بلکہ جزوی فعل بھی جرم میں شمار ہوگا تاکہ متاثرہ جو ہیں ان کو انصاف مل سکے. اسی طریقے سے جو عام طور پر پرپوسو انٹرپریٹیشن ہے،
جہاں عدالت جو ہے وہ قانون کا مقصد خواتین کی عزت کا تحفظ جو ہے اس کو ترجیح دینے کے لیے عام طور پر جو ہے وہ لیتی ہے۔ اسی طرح میں یوں کہوں کہ عدالت قانون کی سخت تشریح تو کرتی ہے لیکن انصاف کے اصولوں کو جو ہے وہ یقینی رکھ کر سامنے رکھ کر جو ہے وہ کی جاتی ہے۔ اس کے بعد ٹیکس قانون جو ہیں وہ عام طور پر ٹیکس قانون کا تعلق مال و دولت سے، پراپرٹی اینڈ منی سے ہوتا ہے، اس لیے حکومت کسی سے ٹیکس تب ہی وصول کر سکتی ہے جب قانون واضح طور پر اس کی اجازت دے۔ پروٹیکٹ دا پراپرٹی اینڈ منی، ٹیکس کی ناٹ بی چارجڈ انلیس کلیئرلی ریٹن، یعنی ٹیکس صرف اسی صورت میں لیا جا سکتا ہے یا لگایا جا سکتا ہے جب قانون میں صاف صاف لکھا ہو۔ اگر قانون غیر واضح ہو، امبیگوس ہو، تو فائدہ جو ہے ٹیکس دہندے کو، ٹیکس پیئر کو جو ہے وہ دیا جائے گا۔ مثلا اگر انکم ٹیکس ایکٹ میں یہ واضح نہ ہو کہ فری جو لائسنس عام طور پر آمدنی ہے اس پر ٹیکس لگے گا یا نہیں، تو پھر جو فری لانسرز ہیں وہ عدالت کہے گی کہ جب تک قانون واضح نہیں تو ٹیکس جو ہے وہ نہیں لگایا جا سکے گا۔ یعنی شک یا ڈاؤٹ کا فائدہ جو ہے وہ ہمیشہ کس کو ہوگا؟ ٹیکس دہندہ کو ہوگا۔ اگر قانون میں جو ہے وہ یہ موجود ہے، اگر قانون کہتا ہے کہ ٹیکس آن دا وہیکل یوزڈ فار بزنس، تو جو گاڑی ذاتی استعمال میں ہوگی اس پر ٹیکس نہیں لگایا جا سکتا۔ عدالت لیٹرل میننگ لے گی، یعنی صرف وہ گاڑیاں جو کاروباری مقاصد کے لیے استعمال ہوں گی تو ٹیکس جو ہے وہ ان پر لگے گا۔ اسی طریقے سے اگر سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا عام طور پر ایف بی آر اور الفتح ٹریڈرز کا 2020 میں SCMR 1023 کے اندر کہ نو ٹیکس کین بی امپوزڈ وداؤٹ کلیئر ورڈز ان دا لا، یعنی اگر قانون خاموش ہے تو حکومت کو ٹیکس لگانے کا اختیار جو ہے وہ نہیں ہے۔ عام طور پر جو ہے اس میں ہم نے یہ باتیں کی کہ کرمنل لاز جو ہیں PPC CRPC جو ہے وہ ذاتی آزادی اور انصاف کا تحفظ یقینی بناتے ہیں۔ پہلے لیٹرل رول کا سہارا لیا جائے گا، اگر اس میں ناانصافی ہو تو پھر گولڈن اور پھر پرپوسو رول جو ہے وہ استعمال کی جائے گی۔ اس میں ہم نے کنسنٹ اور پینیٹریشن جو ہے اس کی وضاحت کی، یہ ہمیشہ متاثرہ کے حق میں وضاحت کرتی ہیں۔ ٹیکس لا کے حوالے سے ہم نے بتایا کہ شک کا فائدہ جو ہے وہ ٹیکس دہندہ کو ہوگا۔ فوجداری قانون انسان کو آزادی کی حفاظت دیتے ہیں، آزادی کی حفاظت کرتے ہیں، اور عام طور پر ٹیکس قانون انسان کے مال کی، دونوں میں تشریح ہمیشہ انصاف اور احتیاط کے ساتھ جو ہے وہ کرنی چاہیے تاکہ انصاف کا بول بالا ہو سکے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اب اس کے بعد ہم نے جو ہے وہ SDO پیرا کی اپنا SDO کی جو ہے پیرا کے حوالے سے موک ٹیسٹنگ سیریز کا آغاز کیا ہے۔ تو اس سلسلے میں اگر کسی کو روزانہ بیسس پر پیپر چاہیے تو آپ کو جو ہے آپ کے واٹس ایپ گروپ کے اوپر پیپر مل جائے گا، اور ساتھ میں پھر ایوری ڈے ٹھیک 7 بجے جو ہے اس پارٹیکولر موک ٹیسٹ کی جو ہے وہ ڈسکشن ہوگی۔ تو سارا سلیبس اس میں شامل کیا جائے گا، یہ بھی ہم نے دیکھا ہے، اور ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ پارٹیکولر ٹاپکس جو ہیں وہ ٹیسٹ کے اندر شامل کیے جائیں۔ تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ٹیسٹ جو ہے اس میں ابھی کتنا ٹائم جو ہے وہ پینڈنگ ہے۔ تو ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ آپ کو لا سے ریلیٹڈ، لا پیپر 3 کے حوالے سے، SDO پیرا کے حوالے سے کوئی جو ہے وہ پرابلم نہ ہو۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔